درود ابراہیمی۔ اللہم اے اللہ، اللہ کے بعد جو میم مشدد ہے وہ حرف ندا ہے، صرف اللہ کے ساتھ ہی لگتا ہے اور اس کا مطلب ہے اے اللہ۔ صلی، درود بھیج، علی، پر، محمدن، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، وعلی، اور اوپر، آل محمدن، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر، کما جیسا کہ، صلیتا، تو نے درود بھیجا، علی ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام پر، وعلی آل ابراہیم، اور آل ابراہیم پر، انکا، بے شک تو، حمیدن، بہت تعریف والا ہے، مجیدن، بہت بزرگی والا ہے۔ اللہم اے اللہ، بارک، برکت دے، علی محمدن، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، وعلی آل محمد، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر، کما بارکتا، جیسا کہ تو نے برکت دی، علی ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام پر، وعلی آل ابراہیم، اور ابراہیم علیہ السلام کی آل پر، انکا، بے شک تو، حمیدن، بہت تعریف والا ہے، مجیدن، بہت بزرگی والا ہے۔ اللہم، اللہ، اللہ کا اسم جلالہ پر ہوگا، میم پر غنہ ہوگا۔ اللہم صلی، لام کی زیر کو چھوٹا رکھیے، علی محمدن، میم کی پیش ہونٹوں کو گول کر کے ادا کیجئے، اور میم پر غنہ ہوگا، محمدن، اگر وقف کرنا ہے تو تنوین کے ساتھ ہی روک دیں گے، اگر آگے ملانا ہے تو ادغام مال غنہ ہوگا، ادغام ناقص، محمدن و دیون و علی، علی مد جائز ہے، چار حرکات تک ہوگی، اگر نہ بھی کریں تو بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ آلی، لام کی زیر کو چھوٹا رکھیے، محمدن، وقف کی صورت میں، اگر آگے ملائیں گے تو اخفا ہوگا، محمدن کما صلیتا، تا کی زیر کو چھوٹا رکھیے، علی، یہ بھی مد جائز ہے، ابراہیم، با کو کلکلا کیجئے، ابراہیم، وعلی، مد جائز، آلی، لام کی زیر چھوٹی ہوگی، ابراہیم، اگر وقف کریں تو، ابراہیم، انکا، نون پر گنہ ہے، حمیدم، تنوین کے بعد میم ہے، ادغام مال گنہ، ادغام کامل، حمیدم مجید، اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی، مد جائز، ابراہیم و علی، مد جائز، آل ابراہیم، اگر وقف کرنا ہے تو، ابراہیم، انکا حمیدم، ادغام کامل، ادغام مال گنہ، حمیدم مجید، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آئیے اب مدود کے ساتھ پڑھتے ہیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.